بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بلاغت، بلاغت کے لفظی معنی شیری کلام، بلند پروازی، خوش بیانی اور عالی دماغ کے ہیں. تعریف: بلاغت ہر وہ ذریعہ ہے جس سے آپ اپنے معنی کو مقبول اور خوبصورت انداز میں یعنی فصاحت کے ساتھ سما تک پہنچائیں اور سما کے دل میں ایسا نقش بٹھائیں جیسا آپ کے اپنے دل میں ہے. ایسا اسی صورت میں ممکن ہے کہ کلام حسن کا حامل ہو, اور حسن کلام کا زیور استعارات و تشبیہات ہیں. یہ بڑے سے بڑے مطالب و معنی کو اختصار کے ساتھ پیش کرنے کا حسین اور موثر ذریعہ ہیں, لیکن ان میں تکلف اور اجنبیت نہیں ہونی چاہیے.